سب چیز تقدیر سے آتی ہے، خیر ہو یا شر ہو، یہ ملک کی مصیبتیں جو کچھ بھی ہیں یہ سب تقدیر سے ہیں، کچھ بھی ہو سب تقدیر سے. اس رات کو اللہ کے سوا خدا نے کسی کو نہیں بتایا، حضرت محمد مصطفیٰ کو بتایا کہ نبی کریم سے خدا کا تعالیٰ کو محبت ہے، امتیاز سے انبیاء میں بھی. تو نبی کریم نے یہ بتایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو فیصلے بھی خدا کی قضا میں ہوتے ہیں تو فرمایا سرکار جی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ بدل سکتے ہیں، لیکن کیسے؟ کا دعا سے. لا يرد القضاء الا الدعاء، جو فیصلے خدا کر چکا ہے اس میں تبدیلی لاتا ہے دعا کے ذریعے. پھر آپ سمجھے دعا کتنی ضروری چیز ہے. ادھر سے فیصلہ ہوگا تو پھر نیچے آپ کسی کام میں بھی ہاتھ ڈالیں گے، کسی مشکل میں اس کا حل ایک دم ہو جائے گا. تو ادھر سے تمہارے لیے فیصلہ ہو چکا ہے، ادھر فیصلہ نہیں ہوا، ایڑی چوٹی کا زور لگاؤ. یہ دیکھو حکومت ہر سال ان کا دوسرے سال سے اچھا آتا ہے برا آتا ہے، یہ خود سمجھے. ارے یہ دعاؤں میں نہیں لگتے، بس ایسے سطحی طور سے کہہ دیتے ہاں جی قسمت میں لکھا ہے. تو قسمت کو بدلو، تو قسمت کے بدلنے کے طریقے رسول کریم نے بتائے کہ دعاؤں میں لگ جاؤ اور صدقے میں لگ جاؤ، صدقہ مصیبت کو ہٹاتا. اور نبی کریم حیات النبیین کو وسیلہ بناؤ، رحمت للعالمین. تمہاری مشکل ممکن ہو ناممکن ہو وہ تمہاری دعاؤں سے ہی بدلے گی، لیکن اتنی جلدی نہیں بدلے گی جتنی جلدی نبی کریم کے دخل سے بدلے گی. اگر وہ سے مداخلت کریں گے تو ان سے بھی محبت کرو، ان کی باتیں بھی مانو، اور مدینے جاؤ. نبی کریم حیات النبی ہیں، ان کی حیات موت دوسرے سے امتیاز سے ہے، ایسی نہیں ہے جیسے ہماری تمہاری ہے. ان کی ہر چیز امتیاز سے ہے.